बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आज इमरान खान की ज़िंदगी का बड़ा अहम दिन है। उनके पॉलिटिकल करियर का, उनके सियासी मुस्तकबिल का बड़ा अहम दिन है कि आज अदालत ने उनके ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद करनी है। और इसके लिए 7 फरवरी का दिन मुकर्रर कर रखा है अदालत ने कि 7 फरवरी को इमरान खान के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। और जुर्म क्या है? तोशाखाना रेफरेंस इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फ़ौजदारी मुकदमा या फ़ौजदारी कार्रवाई करने की दरख्वास्त की गई थी, उसमें इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद करनी है अदालत ने। फ़र्द जुर्म आयद इमरान खान पर क्या हो पाएगी या नहीं, ये अहम सवाल है। और इमरान खान पर जितनी जल्दी में अदालतें दिखाई दे रही हैं, जितनी जल्दी प्रोसेस कंप्लीट करना चाहती हैं और जितनी जल्दी में उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद करना चाहते हैं, इसकी भी पाकिस्तान में सियासी तारीख यानी सियासी शख्सियात के ऊपर कम ही तारीख मिलती होगी कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसा हुआ हो। आप बड़े बड़े पार्टी लीडर्स को तो छोड़िए, अली हैदर गिलानी जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे हैं, उन पर पैसे बांटने का जो इल्ज़ाम लगा था, उस पर आज तक फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई, बल्कि मेंटेनेबिलिटी का जो है वो भी अभी डिसाइड नहीं हुआ कि मेंटेनेबल भी है या नहीं है। और उनके वाज़े जो है वो उनके ऊपर ये शवाहिद मौजूद थे, उनकी वीडियो में साफ देखा जा सकता है, लेकिन उन पर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई। शहबाज शरीफ 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस था और कई महीने चलता रहा, तकरीबन साल भर चलता रहा और उनके ऊपर फ़र्द साल भर क्या बल्कि उससे ज़्यादा चलता रहा और शहबाज शरीफ पर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई, यहाँ तक कि वो वज़ीर आज़म बन गए। जिस दिन वज़ीर आज़म बनना था उस दिन उन पर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी और फ़र्द जुर्म उन पर आयद नहीं हो सकी और बाद में जो है वो ऐसे ही उनको बरी कर दिया गया। तो शहबाज शरीफ साहब 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है, इसमें ये पाकिस्तान की तारीख का वो केस है जिसमें सबसे ज़्यादा शवाहिद मौजूद हैं। लेकिन जब फ़र्द जुर्म आयद होनी होती थी, कोई ना कोई मसला हो जाता था, कोई ना कोई बहाना होता था। अमजद परवेज़ साहब जो हैं वो कोई ना कोई चीज़ घड़ के ले आते थे, कभी एक चीज़, कभी दूसरी बात, कभी तीसरी चीज़, लेकिन फ़र्द जुर्म को हमेशा टाला जाता रहा और फ़र्द जुर्म आयद नहीं होने दी जाती रही। और मामला होते होते वहाँ तक आ गया कि जिस दिन शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन रहे थे, जैसा कि मैंने भी कहा, उस दिन भी उन पर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी, लेकिन फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई और फिर वो वज़ीर आज़म बन गए और फिर वैसे ही वो बाद में बरी कर दिए गए। तो राना सनाउल्लाह साहब पर जो मनशियात का केस था, अगरचे ये तो अदालत ने डिसाइड करना था कि वो केस उनके ऊपर सही है या गलत है, झूठा है या नहीं है, लेकिन ये तभी होता है जब ट्रायल होता है और ट्रायल तभी होता है जब फ़र्द जुर्म आयद होती है। तो राना सनाउल्लाह साहब पर भी फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई और इतनी खूबसूरती के साथ इसको 1.5-2 साल 2.5 साल तक टाला जाता रहा कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं 2.5 साल तक फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी। आज ही उनका शरीक मुलजिम नहीं है, आज बसों की हड़ताल है, मुलजिम नहीं आ सका। आज राना सनाउल्लाह साहब खुद नहीं आ सके क्योंकि वो असम्बली में बिजी हैं। आज राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो उनकी तबीयत ठीक नहीं है। आज उनके शरीक मुलजिम का एक्सीडेंट हो गया है। आज उनके शरीक मुलजिम जो है वो कोरोना का शिकार हो गया है, उनकी जो रिपोर्ट्स आ गई हैं। तो इस तरह के बहानेबाजियाँ करके राना सनाउल्लाह की पर फ़र्द जुर्म टाली जाती रही। हो सकता है राना सनाउल्लाह साहब पर फ़र्द जुर्म आयद होती है, ट्रायल चलता और ट्रायल चलने के बाद वो बरी ही हो जाता है, यही नतीजा निकलता, लेकिन ट्रायल तो होता, फ़र्द जुर्म आयद तो होती। तो इतनी सारी मिसालें पाकिस्तान में सियासी शख्सियात के हवाले से हैं कि फ़र्द जुर्म आयद ना हो सकी और केसेस को लटकाया जाता रहा, बावजूद इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस वक्त हुकूमत थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालतों पर इन्फ्लुएंस नहीं किया और जो है वो शहबाज शरीफ और उनके साथियों के पास इतने तगड़े वकला हैं कि वो फ़र्द जुर्म को टाल सकते थे और टालते रहे। और यहाँ इमरान खान जो हैं वो उनके ऊपर ऐसा लगता है कि फ़र्द जुर्म आयद करने की बहुत जल्दी है, बावजूद इसके कि मेडिकल रिपोर्ट्स कहती हैं कि वो भी चल फिर नहीं सकते, या उनकी टांग का मसला है, या वो सेहतियाब नहीं है, या उनकी सिक्योरिटी को मसला है, उनकी जान को ख़तरा है। ये सब चीज़ें होने के बावजूद जो हैं उन पर फ़र्द जुर्म की कार्रवाई करने में अदालतें जो है वो बहुत जल्दबाजी में दिखाई देती हैं। तो जाहिर है हमारे यहाँ जो है वो इसी तरह का मामला होता है जब किसी के ख़िलाफ़ फ़ैसला देना हो या किसी को सियासी तौर पर आउट करना हो। पाकिस्तान की तारीख़ रही है कि जब किसी को सियासी तौर पर आउट करना हो तो उसके केस ऐसे ही आनन फना चलते हैं, और अगर किसी को बचाना हो तो फिर वो साल साल भी लटकाए जा सकते हैं। ये पाकिस्तान की तारीख़ है, ये पाकिस्तान की तारीख़ रही है। तो एक तो ये इमरान खान का जो है वो हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट डे है कि आप देखना कि फ़र्द जुर्म आयद होती है या नहीं होती। दूसरा, शेख रशीद की दरख्वास्त ज़मानत जो है वो भी इसी अदालत में कल लगी हुई है, सेशन कोर्ट में, और वहाँ पर भी जो है वो देखना है कि शेख रशीद साहब जो हैं उनकी ज़मानत अब हो पाती है या नहीं हो पाती। उनका जो
جرم ہے جو انہوں نے بہت بڑا جرم کر رکھا ہے، بولنے کا، بیان دینے کا جرم کر رکھا ہے، وہ جو اس کی پاداش میں ان کو کیا ضمانت ملتی ہے یا نہیں ملتی، تو یہ دیکھنے کی بات ہے۔ اس کے علاوہ ایک بڑا امپورٹنٹ کیس آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگا ہوا ہے، اور وہ ہے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کا کیس۔ یہ واضح رہے کہ دسمبر کی آخری تاریخ کو 30 دسمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ کل اسلام آباد میں الیکشن کرائے جائیں، اور وہ الیکشن اسلام آباد الیکشن کمیشن نے نہیں کرائے تھے۔ نہیں کرانے کے بعد پھر مختلف فریقین جو ہیں وہ انٹرا کورٹ اپیل میں چلے گئے، جس میں الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت ہی انٹرا کورٹ اپیل میں کہ جی یہ نہیں کرا سکتے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے عدالت کے باہر ہی بیان دے دیا تھا کہ یہ الیکشن نہیں ہوں گے، یہ نہیں ہو سکتے، یہ ہم کرا ہی نہیں سکتے، ہم کرائیں گے ہی نہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بیان دے دیا تھا، اور ادھر توہین عدالت کی کارروائی کی درخواست لے کر بھی علی نواز امان چلے گئے تھے عدالت کے پاس، اسی عدالت کے پاس، کہ جی آپ کی توہین ہوئی ہے، آپ کی عدالت نے فیصلہ دیا اور فیصلہ نہیں، اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ لیکن پورا جنوری گزر گیا، فروری کی 7 تاریخ آ گئی ہے، تاریخوں پہ تاریخیں پڑتی ہیں، اور یہ فیصلہ ہی نہیں ہو پا رہا کہ الیکشن وہ جو، یعنی اس وقت خود الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا تھا کہ 3 دن چاہیے ہمیں، 3 دن دے دیں الیکشن کرانے کے لیے، 3 دن دے دیں۔ اب وہ 3 دن تو چھوڑیں، وہ 1 مہینہ اور 3 دن سے بھی زیادہ ہو گئے، 1 مہینہ 7 دن ہو گئے اس بات کو، اور الیکشن کی طرف معاملات آ ہی نہیں رہے۔ عامر فاروق صاحب کی عدالت میں اب صبح سماعت ہونی ہے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، عزت مآب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں یہ سماعت ہونی ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کی طرف اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، کیونکہ الیکشن کمیشن نے اس وقت خود کہا تھا کہ جی ہماری تیاری ہے، بس عملے کو ہم نے بلوانا ہے، 3 دن چاہیے۔ لیکن چونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ الیکشن نہیں ہو سکتے، تو اب وہ الیکشن ہوتے نظر ہی نہیں آ رہے۔ تو اب صبح دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس بارے میں کیا ہوتا ہے۔ تو ایک اور معاملے کی طرف میں آپ کو لیے چلتا ہوں، اور وہ ہے مریم نواز صاحبہ کی سٹیٹمنٹ۔ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے ذرا، اور جس طرح سے مذاق اڑایا ہے سن لیجئے۔ 4 سال یہ کہتا رہا میں ان سب کو رلاؤں گا، آج وہ بچوں کی طرح چیخیں مار مار کے رو رہا ہے۔ اگر حکومت کرنی نواز شریف سے نہیں سیکھی تھی تو اپوزیشن کرنی نواز شریف سے سیکھ لی ہوتی۔ یہ 5 دن کی جیلوں کے اوپر رو رہے ہیں، ہم 5 مہینے 2 سال سزائے موت کی چکیوں میں ہنس کے کاٹ کے آئے ہیں۔ نہ کرو بھائی، مجھے ترس آتا ہے، اس طرح نہ رو، تھوڑا حوصلہ کرو، پہلی بار بے فیض ہوئے ہیں۔ ایسا کرتے ہیں، چندہ جمع کرتے ہیں اور ان کو ٹیشو پیپر کا ایک ٹرک بھیجتے ہیں۔ تو یہ مریم صاحبہ جو ہیں یہ فرما رہی ہیں کہ ایسا نہ کرو، 4-5 دن میں رونے لگ پڑے، اور ہم تو نہیں روئے تھے اور یہ رو رہے ہیں، یہ مریم صاحبہ فرما رہی ہیں۔ لیکن میں سوال کرنا چاہتا ہوں مریم صاحبہ سے کہ مریم صاحبہ، کیا آپ کے والد جن کے بارے میں آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ نہیں روئے تھے، نواز شریف صاحب، کیا خدا نخواستہ ان کے نازک اعضاء پر اس طرح سے تشدد کیا گیا، کرنٹ لگایا گیا جیسے شہباز گل کے نازک اعضاء پر لگایا گیا تھا، جس کے بعد وہ اتنا نفسیاتی مسائل کا شکار ہوا کہ ابھی تک وہ اس کی طبیعت بحال نہیں ہو پا رہی؟ اور کیا اس طرح سے آپ کے منہ پر کپڑا ڈال کے لایا جاتا تھا جس طرح سے فواد چودھری کے منہ پر کپڑا ڈال کر ہتھکڑیاں لگا کر لایا گیا؟ کیا اس طرح خواجہ سعد رفیق پر تشدد کہ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کہ ان کی ذاتی زندگی کی ویڈیو، ان کی اہلیہ کے ساتھ کوئی ویڈیو، خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کوئی ایسی ویڈیو جو ہے وہ منظر عام پر لائی گئی ہو، ریکارڈ کر لی گئی ہو، جیسے کہ اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہوا، یا خدا نہ خواستہ ایسا جو ہے وہ جیسے شیخ رشید کو ٹھڈے مارے گئے اور دھکے دیے گئے، ایسے جو ہے وہ خواجہ آصف کے ساتھ کیا گیا ہو؟ تو کمپیریزن کرتے ہوئے یہ بھی دیکھیں کہ کس اخلاقی پستی کا شکار ہو کر آپ کی حکومت سیاسی ملزموں کے ساتھ یہ والا سلوک روا رکھے ہوئے ہے۔ تو یہ بیان دیتے ہوئے ذرا یہ بھی دیکھیں کہ آپ کیا اپنے سیاسی مخالفین پر کیا ظلم ڈھا رہے ہیں اور کس طرح سے تشدد کر رہے ہیں۔ ایک چیز میری ابھی نظر سے گزری اور بہت ہی تکلیف دہ تھی، بہت تکلیف دہ، وہ یہ ہے کہ جنرل مشرف کے ساتھ آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے۔ جنرل مشرف کے بارے میں ناصر بٹ صاحب جو نون لیگ کے عہدیدار ہیں لنڈن میں، انہوں نے لکھا کہ مشرف تھا، نواز شریف ہے۔ یہ بیان اور اس پر کو ری ٹویٹ کیا ہے خواجہ آصف صاحب نے، الحمدللہ۔ یعنی زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ پرویز مشرف جو ہے وہ دنیا سے گیا ہے،
اور پرویز مشرف کے دنیا سے جانے پر آپ اتنا اقرار رہے ہیں کہ وہ چلا گیا اور دیکھو نواز شریف زندہ ہے، تو یہ کون سی عقل مندی کی بات ہے؟ چلیں میں آپ کو مارجن دیتا ہوں، آپ کہتے ہیں نام، آپ اس کے نام کی بات کر رہے ہوں گے کہ مشرف کا نام مٹ گیا اور نواز شریف کا نام زندہ ہے، تو بھائی یہ کمپیریزن تو پھر ہوتا کہ خدا نہ خواستہ جب نواز شریف بھی دنیا سے جا چکے ہوں تو پھر آپ کہیں 10 سال بعد، 15-20 سال کے بعد، 40 سال کے بعد کہ دیکھو مشرف کا نام مٹ گیا اور نواز شریف کا نام آج بھی زندہ ہے. تو یہ تو تب ہوتا جب آپ اس طرح کا کمپیریزن کرتے. نواز شریف کو اللہ لمبی زندگی دے، پرویز مشرف کی زندگی شاید اتنی ہی تھی، لیکن زندگی جو اللہ نے دی ہے اس پر کیا اترانا. اور جہاں تک رہی نام کی بات، تو مشرف کے چاہنے والوں کی تعداد بھی بہت بڑی ہے، اگرچہ ان کے ساتھ آئین توڑنے کے معاملے پر اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کے چاہنے والوں کی اور ان کی قدر کرنے والوں کی بھی جو ہے وہ بہت بڑی تعداد ہے، اور نواز شریف سے اختلاف رکھنے والوں کی بھی بہت بڑی تعداد موجود ہے. تو اس طرح کے کمپیریزن کرنے سے پہلے اللہ سے ڈریں، خدا کا خوف کھائیں. اللہ نام دیتا ہے، وہ عزت دیتا ہے، وہ زندگی دیتا ہے، وہ سانسیں دیتا ہے، تو اس پر تو ایمان کم از کم ہونا چاہیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.